میں عرفان اور اپنے چینل پر ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں دوستو۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ میں اپنی ویڈیو کے لیے، اپنی ولاگنگ کے لیے کون سا موبائل یوز کرتا ہوں۔ میں یعنی کہ اب تک میں نے جتنی بھی ویڈیو بنائی ہیں وہ صرف ایک ہی موبائل سے بنائی ہیں، اور وہ موبائل کون سا ہے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو آج کی ویڈیو بہت ہی موٹیویشنل اور بہت ہی فائدہ مند ہونے والی ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ ابھی یوٹیوب چینل اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا جنہیں اسٹارٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ دوستو، میرے بہت سارے دوستوں کا ایک ہی کویشچن یا بہت سارے لوگوں کی ایک ہی رائے ہوتی ہے کہ ہم نے ولاگنگ اسٹارٹ کرنی ہے یا چینل اسٹارٹ کرنا ہے تو ہمارے پاس سب سے پہلے ایک اچھا موبائل ہونا چاہیے۔ اچھا موبائل ہوگا تو پھر ہم اپنا چینل اسٹارٹ کریں گے، کیونکہ جب بھی مجھے کوئی دوست ملتا ہے تو اس کو جب میں یوٹیوب کا یہ مشورہ دیتا ہوں تو وہ ان کا ایک ہی آگے سے کویشچن ہوتا ہے کہ بھائی ہمارے پاس ایک اچھا موبائل نہیں ہے، ہم اچھا موبائل لے لیں پھر اپنا چینل اسٹارٹ کریں گے۔ تو بھائی ان سے ایک بات ہی کہوں گا کہ جن کے پاس جو آپ کے پاس چیز موجود ہے وہی آپ کے پاس اچھی ہے، وہی سب سے اعلیٰ ہے۔ جو آپ کے پاس نہیں ہے وہ آپ کے لیے اچھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے جو آپ کے پاس موجود ہے وہ آپ کا سب سے اچھا موبائل ہے، اسی سے آپ کام اسٹارٹ کریں۔ لازمی نہیں کہ آپ کے پاس آئی فون ہوگا تو آپ ویڈیو اسٹارٹ کریں گے، آپ چینل اسٹارٹ کریں گے، تبھی جا کے آپ کا جو ہے چینل رینک کرے گا۔ ایک بات آپ کو بتا دوں کہ ولاگنگ کے لیے، یوٹیوب کے لیے آئی فون کا ہونا کوئی شرط نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ لازمی نہیں ہے کہ آپ کے پاس آئی فون ہو۔ ہاں، آئی فون ایک اچھی آپ کے پاس ایک اچھی چوائس ہے جس سے آپ کی کوالٹی اچھی ہو سکتی ہے، ویڈیو کی ریزولیشن وغیرہ اچھی ہوگی، ٹھیک ہے؟ لیکن مسٹ نہیں ہے کہ آپ کے پاس آئی فون ہو تو ہم جو ہے نا اپنا چینل اسٹارٹ کریں گے یا ہمارا چینل گرو کرے گا۔ اگر یہ بات ہوتی کہ آئی فون ہی ضروری ہوتا تو آئی فون والے سب کے جو ہے نا چینل آج گرو کر چکے ہوتے، مسئلہ ہی کوئی نہیں تھا۔ جسٹ جا کے آئی فون لینا تھا، آئی فون لینے کے بعد جو ہے نا ہم نے اپنا چینل اسٹارٹ کر کے پیسے کمانے شروع کر دینے تھے۔ تو ایسی ہرگز بات نہیں ہے۔ آپ کے پاس جو موبائل ہے، جو آپ کے پاس ہے، اسی سے آپ کام اسٹارٹ کریں، ٹھیک ہے؟ اور آہستہ آہستہ الحمدللہ جب آپ کا چینل آپ کا گرو کر جائے، جب آپ اتنے ہو جائیں کہ آپ افورڈ کر سکتے ہیں ایزیلی، تو آپ اپنا آئی فون بھی لے لیں، اچھا موبائل لے لیں، ٹھیک ہے؟ تب تک آپ کے پاس جو ہے اسی کو آپ لے کر آگے چلیں، اسٹارٹ کریں، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو بتا دوں، یہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا کہ یہ موبائل میں نے 2022 سے، یعنی کہ جب سے میں نے اپنی ولاگنگ شروع کی، اپنا چینل اسٹارٹ کیا، تب اسے میں اسی موبائل پر جو ہے نا اپنی ویڈیو بنا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور اسی سے اپلوڈ کر رہا ہوں۔ آج الحمدللہ میرے 100K+ جو ہے نا میرے فالوور ہیں، تو اسی موبائل سے ہوں میں، کوئی آئی فون سے نہیں ہوئے۔ آئی فون والے ہوتے تو کیا آئی فون شرط ہوتا تو آج میرے نہ ہوتے، ٹھیک ہے؟ یہ آئی فون جن کے پاس ہے تو وہ تو پھر ان کے ملین میں فالوور ہونے تھے یا ان کی ارننگ ہونی تھی، تو ایسا کوئی نہیں ہے، سین نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یہ غلط ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ ہماری ایک سوچ ہے کہ غلط سوچ ہے کہ ہم جو ہے نا ہمارے پاس آئی فون ہوگا، ہمارے پاس اچھا موبائل ہوگا تب ہی جا کے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اسٹارٹ کریں، گرو کریں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی۔ اسٹارٹ لینا مشکل ہے، اسٹارٹ کریں، ٹھیک ہے؟ اور اپنے کنٹینٹ پر، اپنی ویڈیو پر محنت کریں، فوکس کریں، تو آپ جلد سے جلد گرو کر جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آج کی ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ کیونکہ بہت سارے لوگ جب ملتے ہیں دوستو، ان سے جب اس بات پر ڈسکس ہوتی ہے تو آپ بھائی اسٹارٹ کریں، تو وہ ان کا ایک ہی سوال ہوتا ہے، جواب ہوتا ہے کہ بھائی ہمارے پاس اچھا موبائل نہیں ہے۔ تو ایک بار پھر یہی کہوں گا کہ جو آپ کے پاس ہے وہی آپ کا اچھا موبائل ہے، ٹھیک ہے؟ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔